أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين سورة الزاريات آية 50-52 آج بھی اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ دنیا بھر میں جماعت کی مختلف تنظیموں کے اجتماعات یا تربیتی جلسے ہو رہے ہیں دن بدن جماعتوں میں یہ شوق بڑھتا جا رہا ہے کہ ان کے جلسوں اور ان کے مختلف اجتماعات کا ذکر بھی خطبے کے ذریعے ساری دنیا کی جماعتوں تک پہنچے اور اس طرح ان تقریبات میں ان کو سب دنیا کی دعائیں میسر آئیں آج کچھ اجتماع کل سے شروع ہیں کچھ آج سے کچھ کل سے شروع ہوں گے جو اجتماعات کل سے شروع ہو چکے ہیں اور آج جمعے کے بعد ختم ہونے ہیں ان میں سے مجلس انصار اللہ ضلع گجرات کا سالانہ اجتماع ہے خدام الحمدیہ ٹیکسلہ ہے خدام الحمدیہ ضلع ساہیوال ہے خدام الحمدیہ ضلع خانے وال ہے اور فیصل آباد کی دار ذکر کی مجلس وہ مقامات جہاں آج سے یہ دینی اجتماع شروع ہو رہے ہیں ان میں مجلس خدام الحمدیہ جاپان ہے لجنہ امائلہ جاپان ہے اور جلسہ سالانہ جماعت احمدیہ کا تنزانیہ کا سالانہ جلسہ ہو رہا ہے اور مجلس خدام الحمدیہ ضلع لاہور کا ایک روزہ اجتماع ہے اور مجلس اطفال الحمدیہ ضلع کراچی کا اجتماع ہے اسی طرح خدام الحمدیہ بیوت الحمد ربوا نے بھی درخواست کی ہے کہ ہمیں بھی یاد رکھا جائے وہ مقامات جہاں کل سے اجتماع شروع ہو رہے ہیں ان میں جماعت احمدیہ سری لنکا مجلس انصار اللہ سوئٹزرلینڈ جن کا دوسرا سالانہ اجتماع ہے لجنہ مائلہ کینیا اور لجنہ مائلہ ضلع بدین کا پہلا سالانہ اجتماع ہے اسی طرح مجلس انصار اللہ ربوا کا بھی 25 ستمبر سے سالانہ اجتماع شروع ہو رہا ہے لجنہ امائلہ ناصرات الحمدیہ لاہور کے اجتماع 30 ستمبر کو ہوں گے اس سے پہلے کا جمعہ کیونکہ آج ہی بنتا ہے اگلے جمعے سے پہلے ہو جائے گا اس لیے ان کو بھی اپنی دعا میں شامل رکھیں جہاں تک پیغامات کا تعلق ہے ان سب اجتماعات کے لیے کوئی الگ پیغامات تو اب بھیجنے ممکن نہیں ہیں اور اس کثرت سے اجتماعات ویسے بھی اب منعقد ہو رہے ہیں کہ ناممکن ہے کہ ہر اجتماع کے لیے الگ الگ پیغام بھیجے جائیں
خطبہ جمعہ ساری جماعت کے لیے پیغام ہوتا ہے اور تمام ذیلی تنظیمیں اس میں شامل ہوتی ہیں. پہلے خطبات کی نصیحتوں پر عمل کر لیں اور نصیحتیں ختم ہو چکی ہوں تو پھر آپ کا حق ہے اور مانگیں, لیکن پہلی ختم نہ ہوئی ہوں اور مزید کے مطالبے شروع ہوں یہ درست نہیں ہے. اس لیے ہر جمعہ کا خطبہ آپ سب کے لیے جنہوں نے پیغام کا مطالبہ کیا ہے اور ساری دنیا کی جماعت کے لیے قدر واحد کے طور پر ایک پیغام ہو جاتا ہے, اور اسی کو اپنا پیغام سمجھیں. یہ آیت کریمہ جس کی میں نے تلاوت کی ہے اس کا دنیا سے بھاگ کر اللہ کی طرف جانے سے تعلق ہے. اس سے پہلے جو سلسلہ خطبات کا شروع تھا اس میں توحید کا مضمون بیان تھا کہ توحید کس کو کہتے ہیں, اور جس طرح حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے توقع رکھتے ہیں کہ توحید کا اس طرح حق ادا کرو جیسے کہ توحید کا حق ادا کرنے کا ہوا کرتا ہے, اس شان کے ساتھ توحید پر قائم ہو. اس کے بعد دوسری نصیحت حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ سے ساتھ تبتل میں بھی ویسا ہی رنگ اختیار کرو. تبتل کا مطلب ہوتا ہے ایک چیز سے کٹ کر الگ ہو جانا, اس تنے سے کلیتاً جدائی. بطلا بطلا یہ عربی کے دو ماضی کے صیغے ہیں, دونوں کا مطلب ایک ہی ہے, ایک میں ذرا شدت پائی جاتی ہے, بطلا کے اندر مضمون وہی ہے, کسی کو کاٹ دیا, کسی کو کاٹ کر الگ کر دیا, جدا کر دیا. اور تبتل کا مطلب ہوتا ہے خود کٹ کر الگ ہو جانا, اور عربی لغات میں تبتل کو خالصتاً اللہ کے لیے ظاہر کیا گیا ہے. کیونکہ قرآن کریم سے یہ حوالہ ملا ہے اس لیے لغات بھی اس کو یہی بیان کرتی ہیں کہ تبتل سے مراد دنیا سے کٹ کر یا غیر اللہ سے کٹ کر خالصتاً اللہ کا ہو جانا ہے. جب میں نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا یہ اقتباس پڑھا تو مجھے کچھ تعجب ہوا, کیونکہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ تبتل پہلے ہوتا ہے اور توحید کے ساتھ تعلق اور وابستگی تبتل کے بعد قائم ہوتے ہیں. تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کسی گہری حکمت کی وجہ سے توحید کو پہلے رکھا ہے اور تبتل کو بعد میں رکھا ہے. بعد میں جوں جوں میں نے غور کیا مجھے یہ بات پوری طرح سمجھ بھی آتی گئی اور پورے یقین کے ساتھ دل میں گڑھتی چلی گئی کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ترتیب بدلی ہے یہ آپ کے عارف باللہ ہونے کا ایک عظیم نشان ہے. اور جتنا گہرا غور کریں اس مضمون پر اتنا ہی یہ بات کھلتی چلی جاتی ہے کہ اصل تبتل یعنی غیر اللہ سے کٹنا خدا کے وجود سے پیوند کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے, اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. محض ایک خلا کے لیے کوئی چیز چھلانگ نہیں مارا کرتی. جب تک دوسری طرف کوئی ایسا قدم تھامنے کی جگہ دکھائی نہ دے جس پر پاؤں رکھ کر پچھلی طرف سے پاؤں اٹھایا جا سکے, کوئی معقول آدمی وہ قدم نہیں اٹھا سکتا. اسی لیے جب وہ زمیندار پیوند کرتے ہیں تو ایک شاخ کو اپنی اصل شاخ سے کچھ دیر جوڑا رہنے دیتے ہیں, دوسری سے جوڑ دیتے ہیں. جب وہ دیکھ لیتے ہیں کہ دوسری شاخ سے اس کا پیوند پختہ ہو گیا ہے پھر پہلی سے کاٹ دیتے ہیں. تو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس ترتیب کو اسی حکمت کے پیش نظر بدلا, ہمیں یہ سمجھایا کہ تمہیں سچا تبتل نصیب ہو ہی نہیں سکتا جب تک خدا واحد و یگانہ سے پہلے سچا پیار نہ ہو. وہ تعلق قائم ہوگا تو تبتل کی توفیق ملے گی, ورنہ تبتل محض ایک نام کا تبتل رہے گا. بس اس معنی میں انہی معنوں سے تعلق میں نے وہ آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی تھی جو سورہ الزاریات سے لی گئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, کہ ہم نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے ہیں تاکہ تم نصیحت پکڑو. جوڑے پیدا کرنے کا تعلق ایک کا دوسرے سے, ایک کی دوسرے سے وابستگی میں مضمر ہے. ایک جوڑے کو ایک جوڑا تبھی کہا جاتا ہے جب ایک کا دوسرے سے تعلق ہو.
اور آپس میں مناسبت پائی جائے اور ایک طبی فطری جوڑ دکھائی دے, اس کے بغیر کسی چیز کو جوڑا قرار نہیں دیا جا سکتا. تو فرمایا اس پر غور کرو, ہم نے جو ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے ہیں یہ ایک ایسا مضمون ہے جس پہ تمہیں گہرا تفکر کرنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے. یہ تنبیہ کرنے کے بعد کہ بات جو ہم کرنے والی ہیں کرنے لگے ہیں گہرے غور کی بات ہے, فرماتا ہے ففروا الی اللہ, بس اللہ کی طرف دوڑو. اب تعجب کی بات ہے کہ دنیا میں جوڑے پیدا کیے ہیں, اس کے نتیجے میں اللہ کی طرف کیوں دوڑیں؟ اسی لیے اس تعجب کے مقام کو حل کرنے کے لیے ذہن کو بیدار فرمایا یہ کہہ کر لعلکم تذکرون, جو بات ہم کہہ رہے ہیں بہت گہری حکمت کی بات ہے, غور کرو گے تو سمجھ آئے گی. جس طرح دنیا میں جوڑے ہیں اسی طرح روح کے لیے ایک جوڑا ہے جو اللہ ہے, اس کے سوا اور کوئی جوڑا نہیں ہے. اگر دنیا میں تم بدکتے رہو گے اور دنیا میں اس روح کے لیے ایک تعلق کا جوڑا تلاش کرو گے تو تمہیں کچھ نصیب نہیں ہوگا اور تمہارے حصے میں ناکامی اور نامرادی لکھی جائے گی, کیونکہ روح کو بالآخر خدا سے تعلق باندھنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے. پس فرمایا ففروا الی اللہ ہے, تمہاری روحوں کا حقیقی جوڑا تو اللہ ہے, اس کی طرف دوڑو. انی لکم منہ نذیر مبین, میں تمہیں اس کی طرف سے کھلا کھلا ڈرا رہا ہوں. یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد ہے کہ اعلان کر دو کہ تمہیں ڈرا رہا ہوں, باقی سب جوڑے دھوکے کے جوڑے ہیں, ان میں کچھ بھی حقیقت نہیں. اپنی روح کو ان سے پیوستہ کر دو گے تو تمہارا نقصان کا سودا ہوگا. بس خدا کی طرف بلانے کے لیے ڈرانے کا مضمون بہت ہی عمدہ مضمون ہے اور یہی تبتل ہے. فرار کا تعلق بھی خوف سے ہے. فرمایا کہ باقی چیزیں ایسی ہیں کہ ان سے تعلق رکھو گے تو مقام خوف ہے, تم مارے جاؤ گے. بس اس مضمون کو سمجھ کر اس کی طرف دوڑو جو حقیقت میں تمہارا آخری اور ابدی جوڑا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات. اس مضمون کو مزید کھولتے ہوئے فرمایا ولا تجلو ما اللہ الہ ناخر, الہ معبود کے لیے بھی آتا ہے اور ہر اس ذات کے لیے جس کے ساتھ انسان کو ایک فطری تعلق پیدا ہو جائے اور وہ تعلق اتنا بڑھ جائے کہ دوسرے تعلقات پر غالب آ جائے. بس اس مضمون پر سے بھی پردہ اٹھا دیا کہ ہم دنیا میں جو دوسرے تعلق رکھتے ہیں کیا یہ اس آیت کے منافی تو نہیں کہ ففروا الی اللہ ہے؟ کیا یہ اس آیت کی نافرمانی میں تو ایسا نہیں کرتے کہ ہم تمہیں اللہ سے ڈرا رہے ہیں, اصل تمہارا آخری جوڑا اللہ ہی ہے, اسی کی طرف دوڑو. فرمایا ولا تجلو ما اللہ ہے الہ ناخر, مراد یہ ہے کہ اللہ کی محبت پر کسی اور کی محبت کو غالب نہ رہنے دینا, وہی اصل ہے, اس کے بعد جتنے تعلقات ہیں وہ ثانوی ہو جاتے ہیں, ان کی کوئی حقیقت نہیں رہتی. اور پہچان یہ ہے کہ جب اس تعلق سے وہ تعلق ٹکراتے ہیں تو وہ ٹوٹتے ہیں اور یہ تعلق قائم رہتا ہے. اسی کے سامنے سر جھکاؤ اور کسی اور کے سامنے سر نہ جھکاؤ. اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اطاعت کسی کی نہ کرو, اللہ خود اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ماں باپ کی بھی اطاعت کرو, اول الامر کی بھی اطاعت کرو, اور بھی بہت سی اطاعتوں کے حکم ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جس کو امیر مقرر کرتا ہوں اس کی اطاعت کرو, اگر اس کی اطاعت نہیں کرو گے تو میری بھی نہیں کرو گے. تو سر جھکانے کے مختلف مفاہیم ہیں, مختلف مضمون ہیں, ان مضامین اور ان مفہوموں میں ہم لوگ ایک دوسرے کے سامنے سر جھکاتے ہیں, مگر اس سر جھکانے کے وقت ہماری نیتیں ہمیں کیا بتا رہی ہوتی ہیں, یہ امر ہے جو دراصل یہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے کسی اور کو اپنا معبود بنایا ہے یا نہیں بنایا. اگر سر جھکاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر یا اس یقین کے ساتھ کہ یہ عزت کے دنیا کے رشتے ہیں اور انسان ایک دوسرے پر سے تعاون پر مجبور ہے, اس پہلو سے ہم کسی کی اطاعت کر رہے ہیں, مگر جب یہ اطاعت خدا تعالیٰ سے ٹکرائے گی تو پھر اس اطاعت کے کوئی معنی نہیں رہیں گے.
اسی طرح محبت کی باتیں ہیں. ایک انسان کو اپنے ماں باپ سے بھی پیار ہے, اپنے بچوں سے بھی پیار ہے, اپنے دوستوں سے بھی پیار ہے, بیوی سے پیار ہے. یہ سب پیار اپنی ذات میں اس آیت کے مضمون کے منافی نہیں ہیں کہ ہم نے ہر چیز کا زوجہ ایک جوڑا پیدا کیا ہے, لیکن تمہارا اصل حقیقی جوڑا اللہ کی ذات ہے. ففروا الی اللہ, بس اللہ کی طرف دوڑو. اس وقت تک یہ منافی نہیں ہے جب تک خدا کا تعلق ان سب تعلقات پر غالب آ جاتا ہے, غالب رہتا ہے. یعنی اگر خدا کا تعلق ایک طرف ہو اور بیوی کی محبت دوسری طرف, تو خدا کا تعلق قائم رہے اور بیوی کی محبت ٹوٹ جائے یا اس پہلو سے مغلوب ہو جائے, بچوں کا تعلق جب خدا کے تعلق سے ٹکرائے تو بچوں کے تعلق چور جو ہو جائیں لیکن خدا کا تعلق قائم رہے, اسی طرح یہ موازنہ زندگی کے ہر تعلق کے وقت اپنا سر اٹھاتا ہے اور ہمارا امتحان لیتا ہے. ہر موازنے کے وقت ہماری توحید آزمائی جاتی ہے اور ہمارا فرار اللہ آزمایا جاتا ہے. اس وقت فرو اللہ کا مضمون بتاتا ہے کہ ایک بے چینی کی کیفیت ہوگی, یعنی ایک دوسرا معنی اس فرار کے لفظ میں پیدا ہو جاتا ہے. ہم کسی تعلق والے سے اس لیے منہ موڑ رہے ہیں کہ خدا کا تعلق یہی تقاضا کر رہا ہے. اس وقت یقیناً حالت اضطراب ہوتی ہے, اور اضطراب کے وقت انسان کسی پناہ کو ڈھونڈتا ہے, کسی سکون کی جگہ کی تلاش کرتا ہے. فرمایا ففروا الی اللہ, جس کی خاطر تم نے یہ تعلق توڑا ہے یا اس تعلق پر خدا کو ترجیح دی ہے, تمہیں امن بھی اسی کی ذات میں نصیب ہوگا اور وہیں تمہیں سکینت قلب میسر آئے گی. بس دوڑ کر اس سکینت کے مقام کی طرف آؤ. بس ہر آزمائش کے وقت خدا کی طرف حرکت میں ایک تیزی پیدا ہو جاتی ہے. ہر خوف سے بچنے کے لیے انسان خدا کی طرف پہلے سے زیادہ تیزی سے دوڑتا ہے. بس یہ مضمون ہے کہ جب تم اللہ تعالیٰ کا عرفان حاصل کر لو تو پھر ہر طرف سے ایک فرار کا سلسلہ شروع ہو جائے گا جو لامتناہی ہوگا. مختلف وقتوں میں مختلف تعلقات میں تم آزمائے جاؤ گے, اور وہ جو حقیقتاً اللہ تعالیٰ کا عرفان رکھتا ہے, اس کی توحید کا قائل ہے, اس کو ایک ہی جائے فرار دکھائی دے گی اور کوئی جائے فرار نہیں ہوگی. اس کے برعکس جو اللہ سے بھاگتے ہیں ان کو شش جہات میں ہر طرف فرار کی راہیں دکھائی دیتی ہیں. ہر غیر اللہ جہاں جہاں بھی ہوگا وہ خدا سے بھاگ کر امن کی جگہ دکھائی دیتی ہے, لیکن ہر جگہ اس کو سراب پاتا ہے, اس میں کوئی بھی حقیقت نہیں دیکھتا. یہاں تک کہ خدا تعالیٰ کی تقدیر اس پر غالب آ جاتی ہے اور اس کی سزا کا وقت آ جاتا ہے. بس یہ مضمون ہے تبتل اللہ کا, جس کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے توحید کے بعد رکھا, کیونکہ توحید کا عرفان نہ ہو اور اس سے گہرا تعلق نہ ہو تو بھاگنے کی جگہ کوئی خدا تعالیٰ کی ذات کی طرف بھاگنے کا مضمون پیدا ہی نہیں ہوتا. بھاگتا تو انسان خوف کے مقام سے امن کے مقام کی طرف ہے. جب امن کے مقام کا پتہ ہی نہ ہو کہ ہے کون سا, اس وقت تک اس کی طرف بھاگ نہیں سکتا. اور پھر امن کے مقام کا جب ہر دوسرے مقام سے موازنہ ہو رہا ہے تو ہر دوسرے مقام سے انسان خدا کی طرف بھاگے گا, اور یقینی طور پر قطعی طور پر اس کے علم میں یہ جائے امن رہنی چاہیے, اس ہمیشہ اس کے پیش نظر رہنی چاہیے. لوگ بعض دفعہ کسی خاص خطرے کے وقت خاص جگہ کو اپنی امن کے لیے مقرر کر لیا کرتے ہیں. جنگیں ہوتی ہیں تو بتایا جاتا ہے کہ تم زیر زمین کوئی پناہ گاہ کھود لو اور اس کو مضبوط کر لو, اس میں ضرورت کی چیزیں اکٹھی کر لو, اور یاد رکھو اس کے رستے پتہ کر لو کون سے ہیں. جب خوف کا الارم بجے گا تمہیں دوڑ کر وہاں جانا ہے. اسی طرح جب جہازوں وغیرہ میں آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کو بتایا جاتا ہے, مختلف وقتوں میں اعلانات ہوتے ہیں کہ خطرہ ہو تو مقام امن کیا ہے, کس طرف ہے, کون سے رستے سے آپ وہاں پہنچیں گے. سمندری جہازوں میں بھی یہ چیزیں لکھی جاتی ہیں. تو قرآن کریم کا اعلان دیکھیں کتنا عظیم شان ہے. فرمایا ہر دوسری چیز سے خطرہ ہے. تم خطرے کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہو, تمہیں بارہا یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہم نے دوڑنا ہے.
ہم تمہیں بتاتے ہیں اے محمد تو اعلان کر دے انی لکم منہ نذیر مبین کی طرف سے یہ انذار کرنے کے لیے مقرر فرمایا گیا ہوں. جس طرح مقرر لوگ تمام مسافروں کی توجہ اپنی طرف کھینچتے ہیں اور کہتے ہیں سنو یہ بڑا ضروری اعلان ہے غور سے سن لو اور اپنی امن کی جگہوں کو اچھی طرح پہچان لو, بس یہ اتنا عظیم الشان اعلان ہے کہ خوف سے بچنے کا اس سے بہتر اعلان کبھی دنیا میں اس شان کے ساتھ نہیں کیا گیا. اور زوجین کے مضمون کو بیان کرنے کے بعد جو یہ اعلان ہے اس نے بتا دیا کہ ہر دوسرے تعلق سے خوف ہے, اور اس میں بہت گہری حکمت کا راز ہے. ہر تعلق یقیناً مقام خوف ہے, وہ تعلق کئی طرح سے خوف اپنے اندر رکھتا ہے. توقعات بڑی ہوتی ہیں وہ ٹوٹ جاتی ہیں, توقعات فرضی ہوتی ہیں ان میں کوئی حقیقت نہیں ہوتی, دوسرے تعلقات کے نتیجے میں تعلقات بگڑ جاتے ہیں, بے وفائیاں ہیں جو رستے میں حائل ہوتی ہیں, قضاء و قدر کے عوامل ہیں جو ان تعلقات کو توڑ لیتے ہیں اور انسان کا کچھ نہیں رہتا. بس اگر کسی ایک تعلق سے وابستگی ایسی ہو کہ گویا وہی آخری تعلق ہے تو ایسے انسان کے مقدر میں نامرادی کے سوا کچھ بھی نہیں رہتا. بچوں سے تعلق بعض ماؤں کو ہوتا ہے اتنا بڑھ جاتا ہے کہ بچے مر جائیں تو پاگل ہونے لگتی. بعضوں کے اوپر تو ایسی آزمائش آتی ہے کہ ایک ہی بچہ ہے وہ مر جاتا ہے, لیکن اس میں توحید پر قائم ماں اور شرک کی طرف مائل ماں کے رد عمل میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. میں نے خود ایسی مائیں دیکھی ہیں جن کا ایک ہی بچہ مر گیا لیکن عظیم حوصلہ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوا ہے. فرو اللہ انہوں نے ضرور کیا ہے, دنیا سے تعلق کم ضرور ہوا ہے, دنیا کے تعلق بے حقیقت دکھائی دیے ان کو اور زیادہ خدا کی طرف مائل ہو گئیں, زیادہ دعا گو, زیادہ تہجد گزار, ذکر الہی میں ہمیشہ تھمتن مصروف رہ گئیں رہنے لگیں. لیکن بے چینی اور بے قراری جس طرح شرک کی طرف مائل عورتوں میں ہوتی ہے وہ ان میں نہیں پائی گئی. اب شرک کی طرف مائل ہونا بھی ایک درجہ بدرجہ مضمون ہے, یہ مراد تو نہیں ہے کہ ہر ماں اپنے بچے کے غم میں پاگل ہو رہی ہو تو ضرور مشرک ہے. بعض وقتی طور پر ایک غم دبا لیتا ہے لیکن پھر جلدی مائیں ایسی مائیں سمجھ جاتی ہیں, لیکن بعض ہیں جو روگ لگا بیٹھتی ہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور کچھ رہتا ہی نہیں ان کے لیے. تو مراد یہ ہے کہ ان کی جائے فرار تو وہ بچہ تھا جہاں جو ان کا اصل زوج تھا, وہ نہ رہا تو کوئی جائے فرار نہ رہی. لیکن یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ ہر ایسے موقع پر جب غیروں سے تعلق ٹوٹیں گے, خواہ ان کی طرف سے ٹوٹیں یا حادثات کے نتیجے میں ٹوٹیں یا تمہاری غلط امنگوں اور وابستگیوں کے توقعات کے نتیجے میں ٹوٹیں, تو یاد رکھو مومن کے لیے ہمیشہ ایک ہی جائے پناہ ہے, وہ اللہ ہے. ففروا الی اللہ, بس اللہ کی طرف دوڑو. بس تبتل کے مضمون کی ہر تفصیل اس آیت کریمہ میں بیان ہو گئی, اور بنیادی نقطہ یہی ہے کہ امن کی جگہ کا علم نہ ہو, اس سے تعلق نہ ہو, یہ یقین نہ ہو کہ یہاں امن ضرور نصیب ہوگا تو پھر فرار کا مضمون پیدا نہیں ہوتا. بس حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس تحریر میں جو ترتیب بدلی ہوئی میں نے دیکھی, ابتدا میں اپنی جہالت کی وجہ سے کچھ تعجب ہوا لیکن جتنا میں نے اس مضمون پر غور ہوا میں حیرت کے سمندر میں ڈوبتا چلا گیا. عجیب عرفان ہے, اللہ تعالیٰ کی خاص شان ہے, انبیاء کو نصیب ہوتا ہے ایسا عرفان, اور اس کے بغیر یہ باتیں قلم سے نکل نہیں سکتی, زبان پر جاری نہیں ہو سکتی. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام کو عزت اور وقار کی نظر سے دیکھو اور غور سے اس کا مطالعہ کرو تو پتہ چلے گا کہ قرآن کریم اور احادیث کے عظیم الشان عرفان کے سمندر ہیں جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریر کے کوزوں میں بند ہیں. اسی ضمن میں ایک حدیث آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش کرتا ہوں. آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کم دوسرے شعراء کو پسند فرمایا ہے, ان کے شعر پر کوئی داد دی ہے,
کئی ایسے خوش نصیب شعراء ضرور ہیں جن کے قصائد پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشنودی کا اظہار فرمایا. ایک ایسا قصیدہ بردہ کے نام سے مشہور ہے, کیونکہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شاعر کو اپنی چادر عطا فرما دی تھی انعام کے طور پر. لیکن ایک ایسا شعر ہے جس کے متعلق آن حضور نے فرمایا کہ کبھی کسی شاعر نے, جتنے بھی شعر کہنے والے ہیں, کبھی کسی شاعر نے اس سے زیادہ سچی بات نہیں کی. بے اختیار آپ کے دل سے یہ داد اٹھی ہے, اور وہ لبید کا شعر ہے. لبید کہتا ہے, الا کل شین ما خل اللہ باطل, خبردار غور سے سن لو, اللہ کے سوا ہر دوسری چیز باطل ہے, ایک ہی حق ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے نتیجے میں یہ شعر ایسا دل پر لگا ہے کہ بے اختیار اس دل سے داد اٹھی ہے کہ واہ واہ کیا کلام ہے, کہ کبھی کسی شاعر نے اس سے زیادہ سچی بات نہیں کی. اور یہ اللہ کا کے سوا ہر چیز کا باطل ہو جانا, یہی فرار کی طرف آپ کو مائل کرتی ہے. یہ بات, ایک ہی وجود رہ جائے گا, باقی کچھ نہیں رہے گا. ایک مستقبل میں بھی اس کے معنی ہیں, سب تعلق بیکار چلے جائیں گے, کوئی ساتھ نہیں دے گا, صرف ایک اللہ کا تعلق ہے جس کے ساتھ آپ باقی سفر ہیں, ہمیشگی کا سفر ہے. تو اس کی طرف دوڑو, جس سواری پر چڑھ کر آپ نجات کا سفر اختیار کر سکتے ہیں, جبکہ خطرہ ہو کہ سیلاب آنے والا ہے, جبکہ خطرہ ہو کہ جنگلی درندے وہاں راہ پانے والے ہیں اس علاقے میں, جبکہ خطرہ ہو کہ ڈاکو آئیں گے یا فوج کشی ہوگی, ان سب حالات میں وہ سواری جو امن کے مقام کی طرف لے جاتی ہے, وہی ایک سواری ہے جس کا ذکر اس شعر میں ملتا ہے, الا کل شین ما خل اللہ باطل, خبردار خدا کے سوا ہر دوسری چیز باطل ہے. تو یہ چونکہ ایک گہرا عارفانہ مضمون تھا, اس لیے حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ایسی داد دی جیسی کبھی کسی شاعر کو داد نہیں دی گئی. اور بڑے ہی خوش نصیب ہے لبید کہ سب سے زیادہ عارف باللہ نے اس کو داد دی ہے. اور ایک ایسی مثال ہے, ایسی بات ہوئی ہے جس کی کوئی مثال دنیا میں آپ کو دکھائی نہیں دے گی. ہو سکتا ہے اگر دوسرے انبیاء نے بھی بعض شعراء کو داد دی ہو, مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر صاحب عرفان اور صاحب ذوق انسان متصور ہی نہیں ہو سکتا. یہ دونوں باتیں قطعی ہیں. اللہ کا جیسا عرفان آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیب ہوا, یہ آپ کے فرار الی اللہ سے ثابت ہو بالکل ظاہر و باہر ہے. اور جس کے ذوق نے خدا کو چن لیا ہو محبت کے لیے, اس سے بہتر ذوق ہو نہیں سکتا. تو سب سے زیادہ عارف باللہ اور سب سے زیادہ صاحب ذوق انسان جس پر وہ کلام نازل ہوا جس سے زیادہ فصیح و بلیغ کلام اور کوئی نہیں تھا, جس کو خود کلام پر وہ قدرت نصیب ہوئی کہ تمام اہل علم پکار اٹھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم افصح العرب بعد کلام اللہ بعد کتاب اللہ, کہ کتاب اللہ کے بعد سب سے زیادہ فصیح و بلیغ انسان حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اس پر آپ نے داد دی ہے لبید کو ایک شعر پر. تو میں تو جب یہ پڑھا میں سر دھننے لگا اس بات پر, کیا شان ہے لبید کی, بخے بخے لگی ہے لبید کہ محمد رسول اللہ سے داد پا رہا ہے. لیکن یہ شعر ہے ہی ایسا, کیسا پیارا کلام ہے, الا کل شین ما خل اللہ باطل. اب میں احادیث کی طرف پھر دوبارہ واپس آؤں گا انشاءاللہ. اس ضمن میں چند اور آیات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جن میں یہی مضمون مختلف طرح سے بدل بدل کر پیش کیا گیا ہے, کبھی ایک پہلو سے کبھی دوسرے پہلو سے. اور اگرچہ اس مضمون پر بہت سی اور آیات بھی ہیں, لیکن چونکہ ایک دو خطبات میں اس کو میرا سمیٹنے کا ارادہ تھا, اس لیے سارا مواد نہیں بلکہ چند آیات نمونے کے لیے لی ہیں. فرماتا ہے, یا ایھا الانسان انک کادہ الی ربک کدہ فملاقیہ,
فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَصْلَىٰ سَعِيرًا وَيَصْلَىٰ سَعِيرًا سورہ الانشقاق آیات 7-13. اس کی پہلی آیت ہے جو خصوصیت سے پیش نظر ہے, باقی اس کے نتائج ہیں جو دیگر آیات میں بعد کی آیات میں بیان فرمائے گئے ہیں. فرمایا یا ایہا الانسان اے انسان انک کادہ الی ربک کدہ, تو پوری کوشش اور زور لگا کر جد و جہد کے ساتھ اپنی رب کی طرف جانے والا ہے. فم الاقی ہے, بس خوشخبری ہو کہ تو ضرور اس سے مل جائے گا. یہاں اس آیت کا اطلاق مختلف اللہ تعالیٰ کے بندوں پر مختلف رنگ میں ہوتا ہے. جہاں تک حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق ہے, اول اطلاق آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ہے, اور اس کے معنی دوسرے انسانوں پر اطلاق کے معنوں کے مقابل پر بہت ہی زیادہ رفیع شان ہے. یعنی یہی آیت ادنا حال انسان پر بھی اطلاق پاتی ہے اور اعلیٰ پر بھی پاتی ہے, اور ایسا کلام ہے کہ ہر اطلاق کے مطابق اپنے مضمون بدلتی ہے اور ہر اطلاق کے مطابق ڈھلتی چلی جاتی ہے. آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب اس کا اطلاق کیا جائے جو اول مخاطب ہیں, تو یہ مطلب ہے کہ اے انسان کامل, الانسان جو فی الحقیقت انسان کہلانے کا مستحق ہے, جو تمام انسانیت کا خلاصہ اور تمام انسانیت کا مرجع ہے, تمام انسانیت کا معراج ہے. انک کادہ الی ربک کدہ, تیرے لیے تو اس کے سوا ہے ہی کچھ نہیں کہ اپنی تمام تر طاقتیں, ہر وہ صلاحیت جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, وہ اللہ کے لقاء کی خاطر صرف کر دے اور اسی میں اپنی ساری قوتوں کو ہلاک کر دے, کچھ بھی نہ باقی چھوڑے. تمام جان کے ساتھ, تمام شعور کے ساتھ, تمام ہمت کے ساتھ اپنے وقت کے ہر ہر لمحہ کو اللہ کے لیے وقف رکھے. یہ تیرا مقدر ہے, تو نے اس کے سوا کرنا کچھ نہیں. انہ کا قادر ہوں, تو ہے ہی ایسا, یہ مطلب بنتا ہے. اس کے سوا تو اس سے کچھ ہو ہی نہیں سکتا. فملاقی ہے, بس خوشخبری ہو کہ تو وہ ہے جو ضرور اپنے رب سے ملے گا. اور ملاقی ہے میں کوئی بات کی خوشخبری نہیں ہے, بلکہ ہر آن ہر کوشش کے نتیجے میں یہ خوشخبری ہے. قادہ الی رب کا مطلب یہ ہے کہ ساری زندگی یہی جد و جہد ہے, یہی تلاش ہے. تو یہ جو پیغام ہے خوشخبری کا, مراد یہ نہیں ہے کہ جب تیری جد و جہد ختم ہو جائے گی تب تو خدا سے ملے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت میں جب یہ آیت آپ پر اطلاق پاتی ہے, مضمون یہ بن جاتا ہے کہ تیری ہر کوشش تجھے خدا سے ملائے گی, ہر لمحہ تو خدا کی ایک نئی شان دیکھے گا, نیا جلوہ تجھ پر ظاہر ہوگا. وللآخرت خیر اللہ کا من الاولیٰ کا مضمون اس کے ساتھ مل کر ایک نئی شان میں ظاہر ہوتا ہے. کن معنوں میں تیری آخرت پہلے سے بہتر ہے کہ ہر لمحہ جو نئی جد و جہد تو خدا کے حصول کی خاطر کرتا ہے, ہر لمحہ تجھے اللہ ایک نئی شان کے ساتھ دکھائی دے گا. دوسرا اس کا اطلاق عام ہے, اور وہ بھی پھر درجہ بدرجہ ہے. ادنا اطلاق اس کا یہ بنے گا کہ وہ انسان جس کو عرفان الہی نہ ہو اور اللہ کی طرف جانا چاہے, اس کا یہ سفر بڑا کٹھن ہو جاتا ہے. ایک ہے عرفان کے نتیجے میں خدا کی طرف دوڑنا, اس میں بھی ایک بڑی شدید مشقت پائی جاتی ہے. مشقت ان معنوں میں کہ جیسے محبوب کی طرف دوڑنے کے لیے انسان سعی کرتا ہے اور ہر تیزی کو بھی سستی سمجھ رہا ہوتا ہے, ہر تیزی کو بھی سست روی سمجھ رہا ہوتا ہے. وہ اپنی طرف سے پورا زور لگا رہا ہے لیکن سمجھتا ہے زور ہی نہیں لگ رہا ابھی کچھ, وہ فاصلے جیسے میں چاہتا ہوں ویسے طے نہیں ہو رہے. تو یہاں قدھن کا مطلب ہے کہ محبوب سامنے دکھائی دے رہا ہے, پوری زور سے اس کی طرف بڑھ رہا ہوں, لیکن جس تیزی سے بڑھنا چاہتا ہوں وہ تیزی ابھی پوری پیدا نہیں ہوئی,
پھر اور انسان زور لگاتا ہے پھر اور زور لگاتا ہے اور ایک یہ ہے کہ جس کے سامنے ایک مبہم سا تصور ہے یقینی طور پر قطعی حالت میں اس محبوب سے ابھی ناآشنائی ہوئی ہے نہ اس کا حسن پوری طرح جلوہ گر ہوا ہے لیکن عقیدتاً یہ تسلیم کر بیٹھا ہے کہ خدا ہے اور عقیدتاً یہ مان چکا ہے کہ اس خدا کی طرف بڑے بغیر میری نجات نہیں ہے یہ سالک کے سفر کا آغاز ہے جو اس طرح ہوتا ہے پس فرمایا انک قادھن یا رب کا قدھن تجھے بڑی محنت کی ضرورت پڑے گی بڑی مشکلات سامنے آئیں گی ہر قدم جو خدا کی طرف اٹھے گا کسی اور جانب سے پرے ہٹائے گا اور یہ ہے جو دراصل تبتل کا مضمون ہے ایک سمت سے جب ایک قدم دوسری سمت میں اٹھتا ہے تو ہر قدم پر ایک منزل دور ہو رہی ہے اور دوسری منزل قریب ہو رہی ہے اپنے تعلقات کی ہر منزل سے خدا کی طرف کا سفر بڑے ہی مشقت کا سفر ہے بڑی جانکاری کی ضرورت ہے بہت محنت چاہیے بڑی قربانیاں درپیش ہیں تو فرمایا انک قادھن الی ربک قدھن اے انسان تو نے اللہ کی طرف سفر اختیار کرنا تو ہے جس نے بھی کرنا ہے مگر یاد رکھو بڑا مشکل کا سفر ہے لیکن ایک چیز ہے جو تجھے سہارا دے گی اور وہ چیز یہ خدا کا یقینی وعدہ ہے کہ خواہ تم مشکل ڈال کر سفر کرو خدا وعدہ کرتا ہے کہ آخر وہ تم سے ملاقات کر لے گا اور تمہاری یہ کوشش رائے گا نہیں جائے گی بس تبتل کے دو پہلو دو تبتل کی دو انتہائیں اس آیت میں بیان ہو گئیں ایک تبتل کی انتہا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تبتل کی انتہا ہے اس میں پیچھے سے کھینچنے والا کوئی راستہ نہیں تھا کسی اور منزل کا خیال نہیں تھا جو قدم تھام رہا تھا کوئی محبوب ایسا وطن نہیں تھا جسے چھوڑ کر اللہ کی طرف ہجرت فرما رہے تھے ایک ہی کشش تھی اور وہ صرف ایک اللہ کی کشش تھی اور باقی سب رسے ٹوٹ چکے ہیں پہلے ہی بس تبتل یہاں ایسا تبتل ہے کہ جیسے محبوب کی طرف ایک روح از خود اڑتی ہوئی چلی جاتی ہے اور غیر کے روکنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اور ایک وہ تبتل ہے جو ابتدائی سفر کرنے والا کے تبتل ہے اسے ہر منزل پر دوسروں سے تعلق کاٹنے پڑتے ہیں بندھن توڑنے پڑتے ہیں مشکل زمین پر قدم رکھتا ہے پاؤں دھستے ہیں زمین وہیں روکتی ہے لیکن زور لگا کر آگے بڑھتا ہے دونوں کا انجام تو وہی ہے کہ خدا ملے گا لیکن بڑا فرق ہے کہاں وہ مضمون کے اڑتی ہوئی روح حرکت کر رہی ہے جیسے حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے آقا میری روح تیری طرف اڑتی ہوئی چلی جا رہی ہے وہی مضمون آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں اس آیت کے اطلاق سے پیدا ہوتا ہے اور ہم جیسے عاجز انسانوں کی کو رستے کی مشکلات سے آگاہ کرتا ہے فرماتا ہے کہ یہ سفر آسان کرنا ہے تو ملاقات کا خیال غالب رکھو یہ پیش نظر رکھو کہ تم سے ایک وعدہ ہے کہ اللہ تم سے ضرور ملاقات کر لے گا اور یہاں بھی قدم قدم کا مضمون صادق آتا ہے تمام وہ لوگ جو دنیا سے تعلق توڑ کر یعنی ان معنوں میں جن معنوں میں پہلے میں بیان کر چکا ہوں گا آئندہ بھی کچھ کروں گا خدا کی طرف حرکت کر رہے ہوتے ہیں ان کو کچھ نہ کچھ تومے کے طور پر ان کی محنت کی جزا ساتھ ساتھ مل رہی ہوتی ہے ورنہ محض عدم تعلق سے ایک خیالی محبوب کی طرف حرکت ممکن ہی نہیں ہے تھوڑا تھوڑا تعلق جب وہ دنیا سے توڑتے ہیں تو وہیں ایک قسم کی ملاقات اللہ سے حاصل کر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے پیار سے ان پر ضرور جلوہ گر ہوتا ہے اگر یہ نہ ہو تو یہ سفر ناممکن ہو جائے بس وہ لوگ جو سالک ہیں اور آغاز سفر میں ہیں ان کو بھی یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگر ان کی محنت کا پھل ساتھ ساتھ نہیں ملتا تو ان کی محنت درست نہیں ہے اس میں ضرور خامیاں ہیں ان کو غلط فہمی ہے کہ وہ دنیا سے تعلق توڑ کر خدا کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ ملاقی ہے کا وعدہ
صرف آخرت کا وعدہ نہیں بلکہ ہر کوشش کے نتیجے میں ملنے والے اللہ تعالیٰ کے لقاء کے انعامات ہیں جو انسان کو ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ ضرور نصیب ہوتے رہتے ہیں. بس یہ آیت کریمہ اس مضمون تبتل کے مضمون میں ایک بہت عظیم مرتبہ رکھتی ہے اور اس کے سارے پہلوؤں کو بیان فرماتی ہے. پھر سورہ آل انعام میں آیت 15-16 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض وهو يطعم ولا يطعم قل اني امرت ان اكون اول من اسلم ولا تكونن من المشركين قل اني اخاف ان عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل اغیر اللہ اتخذ ولی. اے محمد تو یہ اعلان کر دے کہ میں اللہ کے سوا کوئی ولی کیسے ڈھونڈوں. اس کا سوال ہی کیا پیدا ہوتا ہے. فاطر السماوات والارض وہی ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے, اس کے سوا کوئی پیدا کرنے والا ہے ہی نہیں, تو کس اور کسی اور کی درگاہ کی طرف ذہن جا کیسے سکتا ہے, اس کے سوا ہے ہی کوئی نہیں. بس یہاں بھی غیر اللہ سے تعلق توڑنے سے پہلے ایک فاطر کے وجود کا تصور ضروری ہے جو انسان کا مددگار بنتا ہے. اور ہمیں یہ آیت رستہ سکھاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کی خاطر غیروں سے تعلق توڑنا ہو تو اللہ تعالیٰ کی مثبت صفات پر غور کرو, اس کے نتیجے میں غیر اللہ سے تعلق ٹوٹے گا. محض ایک خیالی چھلانگ نہیں لگائی جا سکتی. اس سفر کو قرآن کریم نے ایک اور آیت میں یوں بیان فرمایا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں اور اہل عقل جوں جوں اس مضمون کو سمجھتے چلے جاتے ہیں کہ خالق فاطر یعنی ابتدا میں پیدا کرنے والا اور خالق اس میں نئے تنوعات کرتے چلے جانے والا وہ ایک ہی وجود ہے, تو پھر غیر اللہ سے طبیعت ہٹتی چلی جاتی ہے, اس سے تعلق مدھم پڑتا چلا جاتا ہے. اور اس سفر کے بعد یعنی سفر کے دوران غور کے نتیجے میں ہر غور کے بعد ان کی فطرت یہ آواز دیتی ہے کہ اے خدا تیرے سوا اور کوئی نہیں ہے, سبحانک فقنا عذاب النار, یہ دنیا باطل ہے, اگر تو نے ہم پر احسان نہ فرمایا تو ہمارا اس دنیا سے تعلق ایک عذاب کا تعلق بن جائے گا, یہ آگ ہی آگ ہے اگر تو نہ ہو. اس آیت کے متعلق پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں مختلف وقتوں میں, اس لیے پوری آیت پڑھ کر تفسیر نہیں کرتا, لیکن اس تعلق میں میں آپ کو یاد کراتا ہوں کہ یہ وہی مضمون ہے قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض, کہ فاطر السماوات والارض کی قدرتوں پر غور کرنے کے نتیجے میں انسان اللہ کی طرف مائل ہوتا ہے تو پھر دنیا سے تعلق ایک نیا رنگ اختیار کرتا ہے اور اس تعلق کے بڑھنے کو انسان آگ سمجھتا ہے اور اس تعلق کو باطل قرار دیتا ہے اور جانتا ہے کہ اگر اس تعلق کو حقیقی بنا لیا تو پھر میرا ٹھکانہ آگ کے سوا کچھ نہیں, اس کا انجام آگ کے سوا کچھ نہیں, اور پھر اللہ کی طرف دوڑنے کا مضمون اس سے نکلتا ہے. پھر فرمایا وہ یطعم ولا یطعم, وہ ذات ہے جو کھلاتی ہے اور اس کو کوئی چیز نہیں کھلاتی, مستغنی بھی ہے وہ, اگر اس سے تعلق جوڑو گے تو ہر قسم کا رزق تمہیں عطا ہوگا. یطعموں میں صرف کھانا مراد نہیں بلکہ توانائی کی ساری قسمیں آ جاتی ہیں, کیونکہ طعام دراصل انسان کے لیے قوت مہیا کرتا ہے یعنی زندگی اور زندہ رہنے کی طاقت, اور دیگر سب توانائی کھانے سے ملتی ہے. تو روحانی معنوں میں بھی یہاں طعام کا ذکر فرما دیا گیا, ہوا یطعمو, اس سے ہر طرح کی توانائی نصیب ہوتی ہے اور تمہاری کسی توانائی کی اس کو ضرورت نہیں ہے, اس لیے اس سے تعلق توڑو گے تو توانائی سے محروم رہ جاؤ گے اور اس کا کوئی نقصان نہیں ہے.
इसलिए ये ना समझो कि खुदा ताला अपने हिर्स में अपने किसी फायदे के लिए तुम्हें बुलाता है, तुम्हारे फायदे के लिए तुम्हें बुलाता है। इसलिए ऐसे खुदा की तरफ दौड़ो जिसके बगैर तुम्हारी हकीकी बका हो ही नहीं सकती। फरमाया कुल इन्नी उमिरतु अन अकून अव्वल मन अस्लमा, और फरमाया कि मुझे हुक्म दिया गया है अन अकून अव्वल मन अस्लमा कि मैं इस्लाम लाने वालों में सबसे पहला हो जाऊं। अब ये अजीम शान एक इनाम है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर कि सब पहलों से आपके इस्लाम को पहले करार दे दिया। यहाँ अव्वल जमानी नहीं है, क्योंकि इससे पहले कुरान करीम में मिलता है कि जब अल्लाह ताला ने इब्राहिम से फरमाया अस्लिम आला असलम तो रब्बिल आलमीन, ऐ इब्राहिम इस्लाम ले आ, यानी खुदा के सुपुर्द हो जा, तो कहा मैं तो हो चुका ऐ अल्लाह, मैं तो पहले से हो चुका हूँ। तो ज़माने के लिहाज से हज़ारों बरस पहले थे आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, लेकिन उसके बावजूद फरमाया मुझे हुक्म दिया गया है। मुराद ये है कि खुदा के नज़दीक मैं पहला हूँ। ला मुतना ही ज़माना मा कबल गुजर चुका हो, तब भी अल्लाह जानता है कि मुझसे अव्वल और कोई नहीं है इस्लाम में, और हुक्म दिया है तो बयान किया है, वरना कभी बयान भी ना फरमाते शायद। तबीयत में ऐसा इंकिसार था कि अपने बातनी हुस्न को मजबूरी के सवा खुद खोल कर जाहिर नहीं फरमाया करते थे। बाद बातों का हुक्म दिया गया है इन्नी उमिर तो अनकूना अव्वल मन असलमा, अब अनकूना के बाद असलम नहीं, इस्लाम नहीं लाए पहले। याद रखिए अच्छी तरह इस मज़मून को, यह ना समझें कि मुराद है कि जब खुदा ने हुक्म दिया तब मैं सबसे पहले ईमान इस्लाम ले आया। खुदा के हुक्म देने से पहले जब तक ये आयत नाजिल नहीं हुई रसूलुल्लाह सल्लम की क्या हालत थी, और वो अव्वल हो कैसे गया अगर बाद में इस्लाम लाए। यहाँ हुक्म से मुराद है कि खुदा ने मुझे हुक्म दिया है कि तू ही है, और इसका ऐलान कर, दुनिया को बता दे कि तुझसे बढ़कर कोई इस्लाम लाने वाला नहीं है। वला तकूनन मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकीन में से ना हो। अब इस बकिया आयत के हिस्से ने तो इस राज से खूब पर्दा उठा दिया कि पहली दफा कुछ करने का हुक्म नहीं है, बल्कि आपकी हालत जारिया का जिक्र है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस लम्हा मुशरिक हुए थे जो ये हुक्म था कि मुलाम मुशरिकों में से ना हो? कौन सा सानिया आप पर ऐसा गुजरा था कि जब आप खुदा के हजूर हर वक्त हाजिर नहीं थे, इस्लाम की हालत में नहीं थे? तो आयत के दूसरे हिस्से ने बता दिया कि कोई ताज़ा हुक्म नहीं है, बल्कि आपकी एक जारी और सारी हमेशा बाकी रहने वाली हालत का तारुफ करवाया जा रहा है। जैसे कभी आपने एक शिरक नहीं किया, वैसे हमेशा से आप मुसलमान ही थे। और यहाँ ला तकूनन मिनल मुशरिकीन में दरअसल खुदा ताला की तरफ से ये ऐलान है कि सबसे ज़्यादा इस आयत के मिसदाक ये शिरक नहीं करना और इसे पूरा करने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। यानी एक दफ़ा एक जगह अमर है हुक्म कि यूं करो, दूसरी जगह मनाही है यूं ना करो। बज़ाहिर दोनों वक्ती तौर पर हदायत हैं, लेकिन दोनों मज़ामीन साबित हो कर रहे हैं कि आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अबदी तौर पर जारी और सारी हालत का नाम है शिर्क ना करना और इस्लाम ले आना। बस बाकियों के लिए नमूने के तौर पर आपकी ज़ात को पेश फरमाया गया है। और एक मज़मून इससे यह भी निकलता है कि अल्लाह ताला जो हुक्म देता है उसी को देता है असल में जो उसका मिस्ताक हो। वैसे तो सबको हुक्म है, मगर जो खुदा के हुक्म नहीं मानते वो खुदा की अबूदियत से बाहर निकल चुके होते हैं, और हुक्म में असल मुराद वही होता है जो सबसे ज़्यादा उस पर अमल करने वाला हो। तो इन मानों में इस आयत का मतलब ये होगा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खुदा ने फरमाया मुशरिकों में से ना हो, तो ये यही वो बंदा है जो सबसे ज़्यादा शिर्क से नफरत करने वाला और शिर्क से परहेज करने वाला था। इससे बढ़कर ये मनाही किसी और ज़ात पर सादिक नहीं आती थी।
بس خدا نے اس کو چنا ہے کہنے کے لیے, اور اس کے حوالے سے تم سب کو حکم ہے. اسلام کا حکم بھی آن حضور کے حوالے سے ہے کیونکہ آپ اول ہو گئے, اور اسی اولیت میں شرک نہ کرنے کی اولیت بھی داخل ہو گئی. بس جو ان دونوں مضامین میں اول ہے اس کے پیچھے لگو, اس کی پیروی کرو, اس سے سیکھو. قل انی اخاف ان اسیت ربی عذاب یوم عظیم, کہہ دے ان سے کہ میں اس بات سے بہت خائف رہتا ہوں کہ اگر میں نے اللہ تعالیٰ کی معصیت کی تو ایک یوم عظیم کا عذاب بھی ہے جو سامنے کھڑا ہے. اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر وقت خدا سے اس بات میں خائف رہتے ہیں کہ ایک یوم عظیم کا عذاب سامنے کھڑا ہے, جن کے متعلق اللہ یہ گواہی دے چکا ہے کہ اسلام نہ لانے والوں میں سب سے اول ہے, شرک نہ کرنے والوں میں سب سے اول ہے, تو باقیوں کا کیا حال ہونا چاہیے؟ انی لکم منہ نذیر مبین کا مضمون مزید سمجھ آیا کہ آپ کو کیوں چنا ہے. خدا کی طرف سے ڈرانے کے لیے اس کو چنا گیا جو سب سے زیادہ خدا سے ڈرتا تھا, اور خدا سے ڈرنے کے نتیجے میں خدا سے دور نہیں جا رہا بلکہ خدا کی طرف آ رہا ہے. بس ڈرنے کا یہ مفہوم ہے جو ہمیشہ پیش نظر رہنا چاہیے. خدا سے ڈرنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا جن باتوں سے دور کر ہوتا ہے, جن باتوں کے نتیجے میں تمہیں پرے پھینک دیتا ہے یا تم اس سے پرے ہٹ جاتے ہو, ان باتوں سے ڈرو تو تم خدا کی طرف دوڑو گے. اور یہی تقویٰ کا مضمون ہے, یہی تبتل کا مضمون ہے جس کے مختلف پہلو اس آیت کریمہ میں بیان ہوئے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ طور آیت 44, ام لہم الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما یشرکون, کیا ان کے لیے اللہ کے سوا کوئی معبود ہے بھی؟ ہے کون؟ ساری کائنات خدا کے سوا خالی پڑی ہے. سبحان اللہ عما یشرکون, اللہ ان باتوں سے بہت پاک ہے جن باتوں کا وہ شرک کرتے ہیں. یعنی ہر قسم کے شرک کے مضمون سے اللہ تعالیٰ منزہ ہے اور پاک ہے, اور اس کا شرک ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے شرک محض خلا کا ہے, جہالت کا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, یوں ہی فرضی باتیں ہیں, اس کے سوا کچھ بھی حقیقت نہیں. سبحان اللہ عما یشرکون, اللہ ان باتوں سے بہت بلند ہے جن باتوں میں اس کا شریک ٹھہرایا جا رہا ہے. سبحان اللہ ہی نہ تمسون و ہی نہ تصبحون, فرمایا سبحان کا مضمون اب دوسری طرح کھول رہا ہے تفصیل کے ساتھ. یہاں فرمایا سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ ان باتوں سے پاک ہے جن میں شرک ٹھہرایا جا رہا ہے. وہ کون سی باتیں ہیں؟ اس کو یہ آیت کھولتی ہے, ان باتوں کو یہ کھولتی ہے. سبحان اللہ ہی نہ تمسون و ہی نہ تصبحون, اللہ کی ذات کی پاکیزگی, اس کی سبحانیت اس طرح تم پر کھلتی چلی جائے گی کہ جب تم صبح میں داخل ہو رہے ہو اور غور کرو تو صبح ہے ہی خدا کی, اس کے سوا کوئی نہیں ہے جو اندھیروں سے روشنی ملانے والا ہو. جب دن کی سختیوں سے رات کے آرام میں داخل ہو رہے ہو تو اس وقت بھی تمہیں یہی دکھائی دے گا کہ اللہ کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے. وہی نہ تظہرون, اور جب تم زہر کے وقت کیلولہ کرتے ہو یا دھوپ کی سختی سے درختوں کے سائے میں آتے ہو یا دن کی سردی سے دوپہر کی دھوپ میں آرام پاتے ہو, ہر حالت میں تمہیں یہ دکھائی دے گا کہ وہ جو فاطر ہے اسی کی ذات میں پناہ ہے, اسی کے نے پناہ کا نظام پیدا فرمایا ہے, اسی کا قانون ہے جو صبح بھی جاری ہے اور شام کو بھی جاری ہے اور دوپہر کو بھی جاری ہے. تو سبحان کا مضمون بتاتا ہے کہ ان میں صرف ایک خدا ہی ہے, خدا کے سوا کسی کا دخل ہی نہیں ہے. اب دنیا میں ایک دہریہ سائنسدان بھی یہ کہنے پر تو بہرحال مجبور ہے کہ اس نظام کائنات میں کسی اور کا ہاتھ نہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا بھی نہیں, لیکن اس کا جھوٹ تو بالبداہت واضح ہے. لیکن یہ تو اقرار کرتے ہیں کہ کوئی اور بہرحال نہیں ہے. آئنسٹائن نے جب اس بات پر غور کیا تو وہ خدا کا قائل ان معنوں میں ضرور ہو گیا
کہ ایسا کامل نظام، ایسا توازن اس کائنات میں، اتنا خوبصورت توازن خدا کے سوا ہو نہیں سکتا. بس ان خدا دانوں میں سے وہ بھی ہے جن کو دن اور رات پر غور کرنے کے نتیجے میں کچھ خدا کے متعلق اتنا سا علم تو ضرور ہو گیا کہ اس کا ایک پیدا کرنے والا ضرور ہونا چاہیے. لیکن آئنسٹائن نے یہ نہیں کہا کہ پیدا کرنے والا صرف یہاں نہیں ٹھہرا، وہ یہ جانتا ہے کہ اس کو مینٹین کرنے والا بھی ہے. کیونکہ پیدا کر کے بھول جانے والا تو ضامن نہیں ہے اس بات کا کہ آئندہ یہ نظام اسی طرح جاری رہے. بس آئنسٹائن کے اس فکرے سے مجھ پہ یہ تاثر ہوا کہ اتنا صاحب عقل ضرور تھا کہ کائنات پر غور کرنے کے نتیجے میں ایک خالق کو ہی نہیں پہچانا بلکہ ایسے خالق کو پہچانا جو جس کا نظام جاری نظام میں دخل ہے اور وہ نگران ہے اس بات پر کہ یہ توازن بگڑے نا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف تبتل کائنات پر غور کے نتیجے میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ غور کے نتیجے میں تبتل نصیب ہو. جب تک فطرت سے یہ آواز بلند نہ ہو کہ ہاں اے خالق ہم نے تجھے پہچان لیا، تیرے سوا کوئی نہیں ہے، اس وقت تک یہ خدا کی ہستی کا یقین ایک معمولی سا عقل کی نشاندہی کرنے والا مضمون تو ہے، یعنی یقین اس بات کی نشاندہی تو کرتا ہے کہ صاحب عقل ہے، لیکن ان اولی الالباب میں داخل نہیں ہے جو اگلا قدم پھر اٹھاتے ہیں اور اس کائنات سے ہٹ کر اس کے ورا جو ہستی ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا ہے اس کی طرف ان کی توجہ مائل ہوتی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اولو الایمان ہوں، جن کا صاحب ایمان ہونا ضروری ہے. بس تبتل کی مختلف قسمیں ہیں، میں انشاءاللہ آئندہ خطبے میں مزید تبتل کے مضمون پر روشن ڈالوں گا اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یا حدیث کے حوالے سے ان آیات کی اور تشریحات آپ کے سامنے پیش کروں گا. اب چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے اس لیے اجازت چاہتا ہوں. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.